رینجرز نے غیر قانونی اسلحے کی موجودگی اور شر پسند عناصر کی مالی معاونت کی اطلاعات پر معروف شاہراہ آئی آئی چندری گڑھ روڈ اور ہاکی اسٹیڈیم میں واقع ایک کمپنی کے دفاتر پر چھاپہ مارا. چھاپے کے دوران 5 افراد کو گرفتار کر لیا گیا جبکہ بھاری تعداد میں اسلحہ اور ایمونیشن بھی برآمد کر لیا گیا جو خفیہ خانوں میں چھپایا گیا تھا. ترجمان سندھ رینجرز کے مطابق گرفتار کیے گئے ملزم میں شہزاد شاہد رجب علی راجپر، اجمل خان کامران منیر انصاری اور کاشف حسین شاہ شامل ہیں. گرفتار افراد کے قبضے سے 17 عدد کلیشن کوفز، 4 عدد پسٹل، 3225 مختلف اقسام کے ایمونیشن اور 9 عدد بال بم برآمد کیے گئے ہیں. ترجمان سندھ رینجرز کے مطابق چھاپے کے دوران اہم دستاویز بھی قبضے میں لے لیے گئے ہیں. ترجمان سندھ رینجرز کے مطابق چھاپے کے دوران اہم دستاویز بھی قبضے میں لے لی گئی ہیں. قبضے میں لیے گئے اسلحہ، ایمونیشن اور دستاویز کے ریکارڈ کی چھان بین کے بعد سہولت کاروں اور پراپرٹی کے مالکان کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کی جائے گی.